लाहौर शहर एक बड़ा मेगा सिटी है। यहाँ पर डकैती, रॉबरी और राजनी समेत दीगर जुराइम जो थे, एक वक्त था कि उनमें बहुत ज़्यादा इजाफा था, लेकिन जैसे जैसे पुलिस अफसरान जो लाहौर में अब तैनात हुए हैं ऑपरेशन में, नुमाया कमी जो है इस क्राइम में आई है। बात करें गुज़िश्ता 48 घंटे के दौरान तो 2 ऐसी कॉल जो है वो पुलिस ने नोट की हैं। जो कॉलर थे उनकी तरफ से कहा गया था कि उनके साथ वारदात हुई है। जब पुलिस मौके पर पहुंची, ऑपरेशन विंग तहकीकात की गई तो वो झूठी साबित हुई। ये कॉल्स करने वाले कौन थे, इनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शाहिद रिजवी और आप देख रहे हैं नियो प्लस। नाजरीन, लाहौर शहर एक बड़ा मेगा सिटी है, पाकिस्तान का दूसरा आबादी के लिहाज से बड़ा शहर है। यहाँ पर जो है अगर बात की जाए डकैती, रॉबरी और राजनी समेत दीगर जुराइम जो थे, एक वक्त था कि उनमें बहुत ज़्यादा इजाफा था, लेकिन जैसे जैसे पुलिस अफसरान जो लाहौर में अब तैनात हुए हैं ऑपरेशन विंग में, उनकी मौसर हिकमत अमली के बायस जो है लाहौर शहर में अगर क्राइम की बात करें तो हर तरह का क्राइम जो है वो अब नीचे की तरफ है। काफ़ी नुमाया कमी जो है इस क्राइम में आई है। अगर जो शहरी हैं वो 15 पे जो कॉल करते हैं कि उनके साथ कोई रॉबरी हुई है, उनके घर में जो है कोई वारदात हुई है, तो पुलिस फौरी मौके पर पहुंची और तहकीकात करती है। अगर बात करें गुज़िश्ता 48 घंटे के दौरान तो 2 ऐसी कॉल जो हैं वो पुलिस ने नोट की हैं। जो कॉलर थे उनकी तरफ से कहा गया था कि उनके साथ वारदात हुई है। जब पुलिस मौके पर पहुंची, ऑपरेशन विंग तहकीकात की गई तो वो झूठी साबित हुई। ये कॉल्स करने वाले कौन थे, इनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी। मेरे साथ डीआईजी ऑपरेशन लाहौर फैसल कामरान मौजूद हैं, हम इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जैसा आपने बताया, बहुत सारी कॉल्स एक दिन में आती हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं, डोमेस्टिक कोई मारपीट की बात होती है, कोई ताजरों की आपस में लड़ाई झगड़े होते हैं, मुख्तलिफ़ तरह की कॉल्स 15 की दिन में आती हैं। पुलिस हर मौके पे रिस्पॉन्ड करती है। SHOs का जाना हमने हर जो वायलेंट क्राइम है, ख़ास तौर पे जो गन क्राइम है, उसके अंदर हमने मस्ट किया हुआ है कि SHO खुद मौके पे जाएगा, सीनियर ऑफिसर खुद जाएंगे, और फिर एक जो जिस कॉल के अंदर अमाउंट ज़्यादा की बात की जाए तो उसके अंदर तो हम कोशिश करते हैं कि सीनियर लेवल खुद इन्वॉल्व होकर क्राइम सीन को विज़िट करे। कल एक कॉल कल इस तरह की आई मुस्फा टाउन से कि एक घर में डाकू घुसे और उन्होंने एक बंदे को फायर किया और 40 लाख रुपए ले गए। अब 4 मिलियन की एक वारदात होना, घर के अंदर किसी डाकू का घुसना, तो ये बड़ा अलार्मिंग है, क्योंकि लाहौर में अल्हम्दुलिल्लाह पिछले दोनों सालों से अब इस वक्त गन क्राइम की जो सूरत हाल है, जो वायलेंट क्राइम है जिसमें वेपन का इस्तेमाल है, वो बहुत कम हो गया। हम उसमें 60-70% से भी ज़्यादा उसको रिड्यूस कर चुके हैं अब तक 2023 से कंपेयर करें, और इसी तरह 2024 से भी उसमें काफ़ी डाउनवर्ड ट्रेंड देखने में आ रहा है। तो वो 40 लाख रुपए की वारदात घर के अंदर घुस के और किसी बंदे को ज़ख्मी कर जाना, तो वो हमारे लिए बड़ा अलार्मिंग था। फौरी तौर पे पुलिस ने रिस्पॉन्ड किया, वहाँ पे पहुँचे। जब मौका जो है वो बोलता है, क्राइम सीन खुद बताता है कि यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे कैसे हुआ होगा, पुलिस वाले उसको विजुलाइज भी करते हैं। और जाहिर है डेली इस तरह के क्राइम सीन्स के ऊपर जो SHOs हैं, जो ऑफिसर्स हैं, उनका एक्सपोजर है इस नौकरी के अंदर, तो आपको एक्सपीरियंस से ये पता लगता है कि यहाँ पे देयर इज़ समथिंग वेरी ऑफ अबाउट इट। उस जो 40 लाख वाली वारदात को देख के जब मौके पे पहुँचे हैं, तो वो वहाँ पे शवाहिद इस तरह के नहीं थे कि जैसे कोई ब्रेक इन हुआ, कोई घर में घुसा, कोई वारदात हुई। वो सारी चीज़ को फिर माइन्यूटली देखा गया, क्राइम सीन को देखा गया, तो वो घर के अंदर ही अलमारी से वो पिस्टल, वो जो खोल वहाँ पे पड़े थे वो उसके साथ मैच कर रहे थे। लोडेड पिस्टल अलमारी में पड़ा हुआ था। वो जब निकला और उसके बाद उस मुद्दई से जो ज़ख्मी था उससे जब बात की गई, उसको फिर हम थाने लेके गए, क्योंकि थोड़ी सी सस्पिशन थी उसमें, तो वो सारी चीज़ क्लियर हो गई एकदम कि उसने अपने आप को खुद टांग में फायर मारा, खुद ज़ख्मी हुआ और ये वारदात का ड्रामा बनाया, क्योंकि उसको बिज़नेस में लॉस हुआ था। ईद पे कोई जानवरों का कारोबार उसने किया था जिसमें उसको इतने पैसे नहीं बचे और लोगों को उसने पैसे देने थे, तो ये सारी वारदात उसने प्लान की और ख़ुद साख्ता एक फ़ायर भी अपने आप को मार के 15 पे कॉल कर दी कि मेरे घर में 40 लाख की डकैती हुई। तो ये वाली चीज़ फ़ौरन सॉल्व हो गई। इसी तरह मनावा थाने में एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ कि जी 14,80,000 रुपये हमारे घर से चले गए, और वो रॉबरी की कॉल थी कि हाउस रॉबरी है। उस पर भी फौरी रिस्पॉन्ड किया पुलिस ने। जब वो वहाँ पे मौका देखा तो वो रॉबरी वाला कोई उसमें शवाहिद नहीं थे। SHO ने उस सारी चीज़ को देखते हुए हमने, वो हाउस ब्रेक इन लग रहा था, बर्गलरी या नकबजनी जिसको कहते हैं, तो वो नकबजनी के हवाले से भी उसकी सारी तफ्तीश शुरू की। मौका देखा कहाँ से कोई घुसा होगा। वो जब सारी चीज़ें देखने के बाद इसके अंदर भी डाउट काफ़ी ज़्यादा था,
تو وہ پھر انڈیویجولی گھر والوں کو اس کے اندر الگ الگ کر کے ایک ایک بندے کو سنا گیا. اس میں پھر کیونکہ ڈاؤٹ بھی تھا, سسپیشن کرائم سین کی وجہ سے ہو رہی تھی, تو اس کے اندر یہ لگا کہ یہ کوئی اس کے اندر گھر کا فرد انوالو ہوگا. تو مدعی کے کہنے پہ ایف آئی آر درج کی ہم نے 380 457 پہ نقب زنی کی, اور مین وائل وہ جو اس میں مدعی تھا اس سے جب انٹرویو کرتے رہے بار بار, تو اس کے اندر اور گھر والوں کے جو بیانات تھے اس کو دیکھتے ہوئے پھر ایک چھوٹے بچے نے بھی کچھ اس طرح کی بات بتائی جس سے یہ اندازہ ہوا کہ یہ بالکل یہ وقوعہ خود ساختہ ہے, جھوٹی کال ہے. اس کے بعد وہ مدعی جو خود مدعی تھا اور اس نے کہا کہ 14,80,000 میرے گھر سے میری بیوی کی الماری سے چلے گئے, تو وہ بعد میں پتہ لگا کہ وہ اس کے سالے نے وہ پیسے رکھوائے ہوئے تھے, اور اس کو ان پیسوں کو ہڑپ کرنے کے لیے اس نے یہ کال چلائی, یہ پیسے خود غائب کیے اور وہ پیسے بھی ریکور ہوئے, اور وہ جو مدعی تھا وہی ہمارا ملزم بھی بن گیا اس کیس میں. تو اس طرح کی جھوٹی کالیں اکثر آتی ہیں. اس کے اندر پولیس کرائم سین کو دیکھ کے فوراً کوشش کرتی ہے کہ اس میں جو بھی حقائق ہیں وہ انرتھ کیے جائیں فوراً, اور وہ موقع پہ جانے سے, موقع کے اوپر موقع کو انڈرسٹینڈ کرنے سے یہ ساری چیزیں ایک دم کلیئر ہو جاتی ہیں. بلا شبہ آپریشن ونگ کی کارکردگی اس وقت جو ہم اگر کہیں تو بہت بہتر جا رہی ہے. پہلے کی نسبت فوری طور پر پولیس جو ہے آپریشن ونگ کوئی بھی واردات بڑی ہے یا ڈکیتی فوراً ٹریس کر لیتی ہے, ملزمان گرفتار کر لیتی ہے. جو لوگ جھوٹے 15 پہ کال کر کے پولیس کو مطلب وقت ضائع ہوتا ہے, جس میں جیسے کل 2 یہ کال تھی مناوا اور مصطفیٰ ٹاؤن والی, سینئر پولیس افسران موقع پہ گئے اور جو ایز پولیس کا انہوں نے وقت ضائع کیا, تو کیا ایسے لوگوں کے خلاف آپ کارروائی کریں گے یا نہیں, یہ بھی ہمارے ناظرین کو بتائیے. دیکھیں, وہ جس میں ہم نے 457 380 کا پرچہ دیا اس کے اندر وہ مدعی جو ہمارا کمپلیننٹ تھا وہ خود اس کے اندر ایکیوزڈ ہو گیا. اب یہ قانونی کارروائی اسی کے خلاف ہوگی. دوسری بات, جس نے جھوٹی کال کی, خود کو زخمی بھی کیا, اب نیچرلی ان چیزوں کے اندر پولیس انگیج ہوتی ہے. اس میں ٹائم لگتا ہے, اس میں آپ کا سرکار کا فیول بھی خرچ ہوتا ہے, اس میں آپ کا ٹائم اور انرجی دونوں وہ ہوتے ہیں. اور ایک ٹائم میں یہ بہت بڑا شہر ہے, ایک ٹائم میں ایک ہی تھانے کے حدود میں ایک سے زیادہ کالز آئی ہو سکتی ہیں. کہیں کسی خاتون کے ساتھ کوئی گھریلو وائلنس کی کال ہو سکتی ہے, کہیں تاجروں کا آپس میں لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے, کہیں اور کوئی اس طرح کا معاملہ جو ارجنٹ جہاں پہ پولیس کو پہنچنا ہے, کوئی ایکسیڈنٹ کی کال ہو سکتی ہے, کسی واردات کی کال ہو سکتی ہے. تو وہ پولیس نے ملٹیپل جگہوں پہ جب پہنچنا ہوتا ہے تو اس طرح کی بوگس کالوں سے ہمارا ٹائم بڑا ضائع ہوتا ہے. تو اس کے اوپر ہم ٹیلی گراف ایکٹ کے تحت اس میں پرچہ دیتے ہیں جہاں پہ بوگس کال ثابت ہو جائے. تو کیونکہ یہ 15 ایک مذاق نہیں ہے, 15 بڑے سیریس ایک لوگوں کی مدد کے لیے ایک ذریعہ ہے. ہم نے کوشش یہ کی کہ 15 کا رسپانس ٹائم بہتر کریں. ہم تھانے بڑے ہیں, کچھ تھانے ایسے بھی ہیں, اب جیسا کانا ہے, نشتر ہے, وہاں پہ ایک تھانے کے حدود میں 1 ملین سے زیادہ آبادی رہتی ہے. تو ان سب کو کیٹر فور کرنے کے لیے آپ کا ریسورس وہاں پہ انگیج ہوتا ہے. تو جھوٹی کالوں کے اوپر وہاں جا کے پتہ لگتا ہے کہ جو کال چلی تھی کہ رابری ہو گئی, ڈکیتی ہو گئی, وہ پتہ لگتا ہے کہ کمیٹی کا تنازع تھا, کوئی پیسے لینے آیا تھا, کال کر دی کہ رابری ہو گئی. اسی طرح کہیں پہ کسی نے بائک آ کے اپنی بائک واپس لے کے گیا ہے, یا کوئی لین دین کی کوئی چیز ہے اس کے اوپر انہوں نے کر دیا کہ جی ڈاکو آ گئے اور وہ لے کے. تو اس طرح کی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے, کیونکہ پولیس انگیج ہوتی ہے اس کے اندر. وہ مدد جو فوری طور پہ کسی اور کو مل سکتی ہے, جائز جس کا حق بنتا ہے, اس کی بجائے ہم جو وہاں پہ اس کو مس یوز کریں گے تو وہاں لوگوں کا ٹائم بھی ضائع ہوتا ہے. نہ صرف ہمارا ہوتا ہے بلکہ وہ جو حقدار ہے جس کو فوری پولیس سپورٹ چاہیے وہ بھی اس سے محروم ہو جاتا ہے. تو اس سلسلے میں سمجھتا ہوں کہ ایجوکیٹ بھی کرنا چاہیے ہمارے لوگوں کو. میسیج دینا چاہیں گے عام لوگوں کے لیے جو جھوٹی کال کر کے 15 پہ پولیس کا وقت ضائع کرتے ہیں, کہ ان کو کوئی میسیج دیں آپ؟ دیکھیں, یہ 15 جیسے میں نے پہلے کہا یہ بڑی لوگوں کے لیے ایک سہولت ہے. یہ گورنمنٹ نے جو 15 کے اوپر ہمیں بار بار ڈائریکشنز آتی ہیں کہ رسپانس ٹائم بہتر کریں, وہ رسپانس ٹائم سلو ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ملٹیپل کالز ہوتی ہیں, بڑی ساری بوگس ہوتی ہیں. ایک دن میں یہ تو 2 بڑے ایسے وقوعے تھے جن کو ہم ایز این ایگزامپل آپ کو بتا رہے ہیں. اس کے علاوہ ڈیلی بیسس پہ ایسی کالز ہوتی ہیں, لین دین کے تنازع ہوتے ہیں, اس پہ کال ڈکیتی کی بن جاتی ہے. وہ بعد میں پتہ لگتا ہے کہ وہ ڈکیتی نہیں تھی. ہماری 15 کے ریکارڈ میں وہ ڈکیتی ہی شو ہوتی رہے گی. جب ہم اپنے انالیسس کریں گے تو کیونکہ وہ کال وہاں پہ ٹیگ ہوئی کہ ڈکیتی کی ہے یا رابری کی ہے یا موٹر سائیکل سنیچنگ کی ہے, تو وہاں پہ وہ شو ہوتی رہے گی, بھلے بعد میں وہ بوگس ثابت ہو جائے. تو ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے. وہ جائز مدد جو ایک حقدار جس کو فوری پولیس سپورٹ چاہیے اس تک نہ پہنچے اس وجہ سے کہ ایک بوگس کال پہ پولیس رسپونڈ کر رہی ہے. نیچرلی پرائیورٹائز بھی کرنا پڑتا ہے. کئی دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ ایک کال ہے جو
جس میں کوئی روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ ہے وہاں فوراً پہنچنا ضروری ہے، کسی کی جان بچائی جا سکے. ٹریفک والے بھی پہنچیں گے، 1122 بھی پہنچے گی، پولیس نے بھی سپورٹ دینی ہے، کوئی اور وہاں پہ حادثہ نہ ہو جائے. اسی طرح کہیں پہ کوئی چھوٹا موٹا لڑائی جھگڑا ہے وہاں فوراً پہنچنا ضروری ہوتا ہے کہ وہ بڑھ کے کوئی مرڈر کی طرف نہ چلی جائے. تو یہ کالز ایسی ہیں کہ جس میں آپ جب یہ اتنی بڑی مالیت جیسے مصطفیٰ ٹاؤن میں 40 لاکھ روپے کی بات کی گئی، تو یہاں پہ 14,80,000 کی بات کی، تو فوراً سینئر آفیسرز بھی انگیج ہو جاتے ہیں. آپ کا ٹائم اور انرجی بہت ساری استعمال ہوتی ہے اس کے اندر، اور گورنمنٹ کے ریسورسز استعمال ہوتے ہیں بیسیکلی. تو یہ 15 کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہر 15 کال پہ پولیس کا رسپانس بہتر سے بہتر ہو، کم سے کم ٹائم میں پولیس پہنچے. وہ تبھی ممکن ہے کہ ہمارے شہری ہمارے ساتھ تعاون کریں اور بوگس کالوں سے پرہیز کریں. جی بالکل ناظرین، اب جو 15 پہ بوگس کال کرے گا اس کے خلاف جو ہے کارروائی کی جائے گی. ڈی اے جی آپریشن لاہور نے یہ تمام تر تفصیلات بتا دی ہیں کہ 15 کی کال جو ہے ایک ہی تھانے میں مختلف جو ہے ان کو ملٹیپل کالز وصول ہوتی ہیں. اگر ان کی انرجی ساری بوگس کال پہ لگے گی تو جو حقدار ہوگا اس کا حق رک جائے گا. آئندہ احتیاط کریں، جو 15 پہ بوگس کال کرے گا اس کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی سخت عمل میں لائی جائے گی.